سبحان اللہ سبحان اللہ, بہت خوب بہت خوب. بہت شکریہ میرے بھائی, میں آپ کا چھوٹا بھائی آپ کا بیٹا بھی لگتا ہوں, میں جو بھی ٹوٹی پھوٹی صلاحیت ہے میرا اپنا کلام ہے, اگر اس بچے کا کلام اگر کلام میں کچھ سچائی پر نظر آئے تو مجھے محبت ہے دینا, پیش کرتا ہوں سماعت پر میں. دل لگا لیا